सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, कोई भी वीडियो अपलोड की जाती है जो गैर अखलाकी होती है और फिर उसके ऊपर ये होता है कि दूसरे लोगों की तस्वीरें लगा के फिर आवाज़ भर दी जाती है। ये एक बड़ा ख़तरनाक काम है। अभी मैं आपको बताऊंगा कि जो कुछ आजकल इस तरह की वीडियो लेके और लोगों की तस्वीरें लगाई जाती हैं, आम पब्लिक जो है वो तो चलो खामोश रहती है, लेकिन जब आप अपने फील्ड मार्शल की या वहाँ पे मरियम की तस्वीरें लगाएंगे और जो पाकिस्तान में लोग रहते हैं उनके लिए फिर इतनी मुश्किल हो जाती है जिसका आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते। कल भी मैंने देखा, जो भी कोई वीडियो आजकल चल रही है, ऊपर तस्वीरें जो है फील्ड मार्शल साहब की लगाई हुई हैं और मरियम की लगाई हुई। किसी ने किसी की तस्वीर लगाई हुई है, किसी ने किसी की तस्वीर लगाई हुई, और ये अकाउंट चाहे बाहर से चलते हैं, लेकिन जब ये पाकिस्तान में पहुँचते हैं और वहाँ पे कोई इसको लाइक कर देता है या शेयर कर देता है, तो वहाँ पे उसकी ज़िंदगी जो है कितनी मुश्किल होती है उसका अंदाज़ा आप नहीं लगा सकते। ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि बेशुमार लोग अभी तक गिरफ़्तार किए गए और कई तो बता दिया जाता है कि जनाब इतने लोग पकड़े गए, मरियम की तस्वीर की साथ ये कर रहे थे, या फील्ड मार्शल, या आपको ये भी पता है कि किसी जज को या किसी को भी आप देखते हैं जो हालात होते हैं पाकिस्तान के, अगर आप उसकी तौहीन करते हैं तो आपके लिए 10-20 साल के लिए समझे कि जेल का दरवाज़ा खुल जाता है। तो ये बड़ा ख़तरनाक खेल है जिसमें हमारे जो पाकिस्तान के लोग हैं वो बड़ा बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं, फिर नीचे कह के लगाते हैं, और जो पकड़े जाते हैं उनकी शामत आ जाती है। आज के दौर में अगर आपके ज़हन में है कि किसी को ये पता नहीं चलता कि कहाँ से वीडियो अपलोड हुई है या किसी ने बनाई है या किसी ने ये सारा कारनामा अंजाम दिया है, तो ये वैसे ही मेरा ख्याल है कि बेवकूफ़ों वाली बात है। मुख्तलिफ नामों से अकाउंट बना के टिकटॉक पे डाली जाती है या इस पे फेसबुक पे डाले जाते, लेकिन ये मैं बता देता हूँ कि इसके ऊपर पाक फ़ौज और जो वहाँ के इदारे हैं बड़ी गहरी नज़र रखे हुए हैं, और जिन लोगों को भी गिरफ्तार अभी तक पाकिस्तान में किया गया है उनमें से कोई भी अभी वापस नहीं आया घर। अगर कोई आया भी है तो 6 माह साल वहाँ पे जेल में रहा है, फिर उसकी ज़मानत हुई है तो वो आया है और अभी भी वो केस चल रहे हैं। फिर आम पब्लिक की आप तस्वीरें लगा देते हैं, किसी के साथ आपकी नहीं बनती उसकी तस्वीर लगा दी, किसी के साथ आपकी दुश्मनी है उसकी तस्वीर लगा दी, और ये वैसे ही जो लोग आके ऐसी वीडियो पे तबसरे करते हैं गैर अखलाकी है। अगर कोई गलत काम कर रहा है तो उसका ये मतलब नहीं कि ये वीडियो आप आगे से आगे भेजते जाएं और लोगों को बताएं जनाब ये बहुत इस वक्त वायरल हो रही है, और फिर यहाँ पे गौर करें कि जो फैमिली वाले लोग हैं, जो बीवी बच्चों वाले लोग हैं, वो मुझे समझ नहीं आती कि पाकिस्तान का माशरा किस तरह चला गया है। हमारे पास कोई चीज़ आ जाती है या हम उसके पीछे पड़ जाते हैं, और ऐसे पीछे पड़ते कि बस पूछे कुछ ना। नाज़रीन, पाकिस्तान के जो सिस्टम में आपको अभी तक इल्म नहीं कि जो भी व्हाट्सएप कॉल होती है, जो भी व्हाट्सएप के ज़रिए आप पोस्ट भेजते हैं, जो भी फेसबुक पे पोस्ट होती है, जो भी टिकटॉक पे होती है, आपने देखा कई वहाँ पे यूट्यूबर हैं, कई टिकटॉकर हैं, कई ऐसे सोशल मीडिया पे जो सोशल मीडिया काम कर रहे थे उनको वहाँ पे गिरफ्तार किया गया, और उनका हाल जो होता है वो भी आप सबके सामने। आए दिन इस तरह के वाक़यात सामने आते, मगर हमारी कौम जो है इससे सबक हासिल नहीं करती। समझ नहीं आती कि आपके इल्म में है कि वो मरियम को एक बंदा था, उसने गलत अल्फाज में कह दिया था कौन सी माँ आ गई है, उसके बाद उसको उठा के ले गए और बाद में अब दुबई है। जो हमारी इत्तला है पता नहीं वापस चला गया होगा ये कहाँ पे। और फिर जब पहले ये पोस्ट लगाई जाती है और फिर ये लगाई जाती है जी सॉफ्टवेयर अपडेट कर दिया। अपने अपनी अखलाकी हालत को इतना ख़राब ना करें कि शर्म आनी आनी शुरू हो जाए लोगों को देख कर। और मैं हैरान होता हूँ, ख़वातीन भी इसी पे बातचीत कर रही है, बंदे भी इसी पे बातचीत कर रही है, समझ से बाहर है, बच्चे भी इसी पे लगे हुए हैं, लड़कियां भी इसी पे लगी हुई हैं, सब इसी पे लगे हुए हैं। और एक चीज़ और ज़हन में रखें कि जब एक दफ़ा आप काबू आ जाते हैं ना, फिर ज़िंदगी बर्बाद हो जाती है। पाकिस्तान की पुलिस के काबू कोई आ जाए
اس کے بعد اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو گالیاں شالیاں آپ نے دیکھا نکالتے ہیں یہاں یورپ میں بھی تصویریں لگا کے سوشل میڈیا پہ، ان کو بھی اب یہاں پہ بھی کنٹرول کیا جاتا ہے۔ ہمارے جو غیر ملکی ہیں انہیں بڑی احتیاط کرنی چاہیے اور اپنے ریکارڈ خراب نہیں کرنے چاہیے، کیونکہ یہ سائبر کرائم میں آ جاتا ہے اور آپ کے اوپر کوئی نہ کوئی الٹا کیس ڈال جاتا ہے۔ کسی کی تصویر آپ نے لگا کے نیچے گالیاں نکالی ہوئی ہیں، وہ آنسر کر سکتا ہے، آپ کے اوپر کیس کر سکتا ہے جا کے یورپ میں، یہ میں آپ کو بتا دوں۔ تو اس طرح ہمارے جو بھی چاہے وہ غلط راستے سے کوئی آیا اقتدار میں، ٹھیک سے آیا، مگر اپنی اخلاقی حالت کو خراب نہیں کرنا چاہیے۔ وہ بڑے کہہ کے لگتے ہیں، بڑے مسکراتے ہیں، جو کام آپ کو کرنا چاہیے، جو علم آپ کو سیکھنا چاہیے، جو تعلیم آپ کو سیکھنی چاہیے، جو محنت کرنی چاہیے، اس طرف توجہ نہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ اس طرح کی ویڈیو کے ہم دباز لگائیں گے، گندی آوازیں لگا کے اپنے کسی کی تصویریں لگائیں گے اور ویڈیو وائرل ہو جائے گی۔ مگر جب آپ پکڑے جائیں گے، پھر آپ جتنے وائرل ہوتے ہیں وہ بھی آپ کو پتا، آئے دن سوشل میڈیا پہ کسی نہ کسی کو پکڑ کے بٹھایا ہوتا ہے پاکستان کی پولیس نے چھتر پریڈ کے بعد، اور پھر وہ آ کے بیان دے رہا ہوتا ہے کہ جناب میرے سے غلطی ہوگی، مجھے معاف کر دو، یہ کر دو، اس سے پہلے کہ یہ نوبت آئے۔ اور پھر یہ نہیں کہ وہ آرام سے گھر آ جاتا ہے، وہ کیس پھر بھی چلتا رہتا ہے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ وہاں پہ آ کے اس نے معذرت کر لی یا معافی مانگ لی اور کیس ختم ہو گیا، ایسی بات نہیں ہے۔ پاکستان میں جس طرح یا کسی جگہ پہ بھی آپ دیکھ لیں، جو اپنا کردار آپ خراب نہ کرے، غیر اخلاقی چیزیں جو ہے اس سے آپ کا پتہ چلتا ہے، آپ کی فیملی جو بیک گراؤنڈ ہے اس کا پتہ چلتا ہے، آپ کا ایک تعارف بن جاتا ہے۔ کوشش کرے کہ ان چیزوں سے بچے، اور اس طرح اگر پیسے بنانے ہیں تو میرا خیال ہے نہ ہی بنائے تو بندہ اچھا ہے۔ اگر کسی کی تصویریں لگا کے گندی آوازیں بھر کے اس پر آپ سمجھ رہے کہ آپ بڑا فخر محسوس کر رہے ہیں، تو میرا خیال ہے کہ شرم آنی چاہیے ایسے لوگوں کو۔ دیکھیے، اختلاف اپنی جگہ پہ، لیکن اخلاق اپنی جگہ پہ، غیر اخلاقی کام نہیں کرنا چاہیے، کچھ بھی ہو جائے۔ اس سے اگر گھر کا ایک بندہ پاکستان میں پکڑا جاتا ہے، پوری فیملی کے لیے وہ مصیبت بن جاتا ہے۔ پوری فیملی وہاں کچہریوں میں، وہاں عدالتوں میں دھکے کھاتی ہے، لوگوں کی جائیدادیں بک جاتی ہے۔ یہ ابھی آپ کے سامنے کتنے لوگ پکڑے ہوئے ہیں، انہوں نے جو توہین مذہب کے کیس میں پکڑے ہوئے ہیں، وہ آج تک واپس نہیں آئے۔ پتہ نہیں 400 500 600 700 لوگ اندر بیٹھے ہوئے ہیں۔ ان کے والدین کو دیکھو جو آ کے یہاں پہ بیچارے روتے ہیں میڈیا پہ آ کے، کس طرح وہ بتاتے ہیں کہ ہم نہ سو سکتے ہیں، نہ جاگ سکتے ہیں، نہ کھا سکتے ہیں، نہ پی سکتے ہیں، بیمار ہو گئے ہیں، کس حالت سے گزرے۔ پاکستان میں جس طرح کے قاعدے قوانین ہیں، میرا خیال ہے کہ دوسرے لوگوں کو بھی سبق حاصل کرنا چاہیے۔ یہ ضروری نہیں کہ ہر پنگا خود ہی آپ نے، وہ کہتے ہیں کہ کسی کے تجربے سے فائدہ اٹھا لینا چاہیے۔ یہ میں نے اس لیے آپ کو کہا کہ یہ جو ابھی ویڈیو چلی ہوئی ہے، اس کے اوپر تصویریں جو لگی ہوئی ہے چیف آف آرمی اسٹاف کی، مریم وغیرہ کی، آنے والے دنوں میں آپ کو پتہ چل جائے گا کتنے لوگوں کی گرفتاری ہوئی ہے۔ اچھا، اگر آپ کے ذہن میں ہے کہ جی میں تو باہر بیٹھا ہوا ہوں، فیملی تو ادھر بیٹھی ہوئی ہے نا پاکستان میں، وہ فیملی کو اٹھا لیں گے، پھر کیا کریں گے؟ کئی لوگوں کو اٹھایا ابھی تک، تو کم از کم اس چیز کا تو آپ کو خیال رکھنا چاہیے۔ وہاں پہ پھر کون کرائے گا ان کی ضمانت؟ میں جانتا ہوں سوشل میڈیا پہ ایسے لوگ بھی ہیں، پیچھے ان کے گھر والے کئی بھائی وغیرہ جو ہے وہ جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ تو ہمارا مقصد ہوتا ہے کہ آپ کو بتانا کہ یہ راستہ غلط ہے اور اس سے بچو، کیونکہ ہمارے پاس یہ پکی اطلاع ہے کہ بڑی کارروائی وہاں پہ ہو رہی ہے اور بڑے لوگ جو پکڑے جا رہے ہیں، اور پھر کئیوں کو تو جس طرح میں نے بتایا ضمانت مل جاتی ہے، کئی جو ہے ان کو پھر وہ وہاں پہ پھینک دیتے ہیں۔ اور ایسی ایسی جگہ خطرناک بنی ہوئی ہے، جو لوگ وہاں پہ رہ کے آئے ہوئے ہیں ان میں سے بھی 2 4 یورپ میں آ چکے ہیں، ایک آدھا تو پتہ ہی آپ کو صحافی ہے، اس کی زبانی سنیں۔ ایک امریکہ میں بیٹھے ہوئے ہیں، ان سے پوچھے وہ کیا سلوک وہاں پہ کرتے، کس طرح ظلم کرتے اور کس طرح جانور جیسا وہ حال کرتے۔ تو اپنے آپ کو بچائے اور اپنے گھر والوں کے لیے بھی مصیبت کھڑی نہ کرے، ان کے لیے بھی ایسی مشکلات پیدا نہ کریں۔ یہ بڑا ایک آج اہم پیغام میں نے آپ کو اس لیے دیا ہے کہ یہ جتنی ویڈیو چل رہی ہے
اس پہ گورنمنٹ پاکستان جو ہے وہ ٹھیک ٹھاک لوگوں کی منجی ٹھوک رہی ہے، ٹھیک ٹھاک طریقے کے ساتھ یہ سارا کچھ جو بھی ہے وہ وہاں پہ آپریشن ہوتا ہے، لوگوں کو پکڑ لیتے ہیں، وہ نہیں پکڑا جائے گا، ماں کو لے جائیں گے، بہن کو لے جائیں گے، بھائی کو لے جائیں گے، باپ کو لے جائیں گے، مامے کو لے جائیں گے، چاچے کو، جو قابو آیا اس کو لے جاتے، ان کو ظاہر خانہ پوری کرنی ہے، اور جب وہ لے جاتے ہیں پھر آپ آئیں گے، آپ کسی عدالت میں نہیں جا سکتے کہ مجھے لے کے آئے، وہ کہے گا وہ آئے گا تو آپ جائیں گے۔ تو یہ مختصر سا پیغام تھا جو آج بڑا اہم تھا، اور یہ میں بتا دوں کہ احتیاط کرے، احتیاط کرے، احتیاط کرے، چینل کو سبسکرائب کرے۔